السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الفائزين برضوان الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والدي وولدي والناس أجمعين. صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. نورك ساغر، نورك جلوى، نورك جلتا جا مدینے تجھے سلام. صدر محترم، اساتذہ کرام اور علماء اعظم، اور میں تقریر کو بہت شوق سے سننے کا میرے خیال پائی ہوئی. آج ہم سب ملی ہوئی کیونکہ آج ہمارا پیارا آقا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا برادری کا دن ہے. اس وقت میں یہ دعا کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالی نے توفیق عطا فرمائے. میرے پیارے دوستو، ہم پیارا آقا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت کرنا ہم پر ضروری ہے اور واجب ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت نہیں کر رہا ہوا تو ہمارا پاس ایک آدمی بھی ایک مومن نہیں، سچا مومن نہیں ہو سکتا ہے. وہی ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بار عمر خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس ہوتے ہیں، وہ عمر تم کس کو بہت زیادہ محبت کرتے ہو؟ اس سمے میں عمر خطاب رضی اللہ عنہ بولتے ہیں کہ میں میرا پہلے میرا ماں باپ کو بھی زیادہ محبت کرتا ہوں، اس کے بعد میں میرے چھت کو محبت کرتا ہوں حضور، اس کے بعد ہی آپ کو ہی بھی محبت کرتا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم. بول اس پر کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں کہ عمر کے پاس، عمر رضی اللہ عنہ کے پاس وہ